سبحان الله والحمد لله والله أكبر سبحان الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم والمهدي المعود عليه الصلاة والتسليم وعلى آلهما وأصحابهما أجمعين أما بعد فقال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العظيم سورة البقرة آية نمبر 274 عزیزان محترم رمضان المبارک کے فضائل اور عبادتوں پر اگر ہم سرسری نظر ڈالیں تو ہمیں بخوبی اندازہ ہو جائے گا کہ اللہ رب العالمین اس ماہ مقدس میں ایک ایمان والے مرد اور عورت کو عبادتوں کا عادی بنا کر فرشتہ نما انسان بنا کر انسان کے فائدے ہی کے لیے سب سے بڑی ذمہ داری حقوق اللہ یعنی اللہ کے حقوق اور حقوق العباد یعنی بندوں کے حقوق اس اہم ترین ذمہ داری کو بخوبی نبھاتے ہوئے عادی بنانے کا اللہ تعالیٰ احسان عظیم فرماتے ہیں رمضان المبارک کی عبادتوں کو دیکھیے جس میں اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو جسمانی روحانی اخلاقی مالی ساری عبادتوں کا عادی بنا رہے ہیں اور ساری عبادتوں کو ادا کرنے میں اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے توفیق کے ساتھ ساتھ سہولت بھی مہیا کر رہے ہیں تاکہ انسان اس مختصر ترین زندگی میں وہ عظیم ترین زندگی کے لیے توشہ تیار کر لے اس عظیم ترین زندگی کے لیے سارے سامان مہیا کر لیے جہاں پر نہ موت ہے نہ کبھی ختم ہونے والی زندگی ہے حاضرین محترم حقوق اللہ یعنی اللہ کے حقوق کی بات ہو یا حقوق العباد بندوں کے حقوق کی بات ہو جتنی عبادتیں اللہ تعالیٰ نے مومن بندوں پر فرض کی ہیں ہر عبادت کا مقصد اور منشا اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری کرنا عبادت گزاری کرنا بندگی کا اظہار کرنا اور بندگی کے ان طریقوں کو اختیار کرتے ہوئے زندگی کا سب سے بڑا ٹارگٹ سب سے بڑا ہدف اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقرب اور اس کا دیدار
دیدار الہی کے وسائل اور ذرائع بننے والے ان عبادتوں کو اختیار کرنے کا اللہ تعالیٰ حکم دے کر احسان عظیم کرتے ہیں اور بندے کو فائدہ پہنچاتے ہیں تاکہ آخرت کی طویل ترین اور ختم نہ ہونے والی زندگی میں فائدہ ہی فائدہ حاصل ہو۔ عزیزان محترم، میں نے آپ کے سامنے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 274 کی تلاوت کا شرف حاصل کیا، ورسس نمبر 274۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں کہ جو لوگ رات کی تاریکی میں اور دن کے اجالے میں خفیہ اور کھلے طور پر اپنے مال خرچ کرتے ہیں تو ان کے لیے ان کے پروردگار کے پاس عمدہ ترین بدلہ اور اجر ہے، انہیں نہ تو عذاب کا خوف ہوگا اور نہ محرومی کی غمگینی ہوگی۔ اس آیت شریفہ میں اللہ سبحانہ وتعالی ایک بڑی عبادت کا تذکرہ کر رہے ہیں اور اس عبادت کو پورے اخلاص و محبت کے ساتھ، آداب اور شرائط کے ساتھ، عمل کرنے والوں کے اجر و ثواب کے ساتھ ساتھ ان کے عبادت کے ڈھنگ کو بھی بتا رہے ہیں۔ مالی عبادت، مالی عبادت دین کے بنیادی پانچ ستونوں میں سے ایک ہے، پانچ پلرز میں سے ایک ہے۔ کسی بھی عمارت اسٹرکچر کا ٹھہراؤ پلروں پر ہوتا ہے، اور پلر اگر کمزور ہو یا پلر نہ ہو تو عمارت کبھی بھی کسی بھی انداز میں گر کر ختم ہو جاتی ہے۔ تو مالی عبادت، مالی عبادت ایک اہم ترین عبادت ہے، یہ دین اسلام کا بنیادی پلر ہے، اور دین اسلام کی عمارت کا انحصار ان پانچ پلروں پر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مالی عبادت کیوں لگائی؟ مال کا حقیقی مالک اللہ، تھوڑے سے ٹائم کے لیے انسان کی زندگی اگر یوں سمجھ لیجئے، کیلکولیٹ کیجئے کہ 60-70 برس کی ہو رہی ہے، تو 60 اور 70 برس کی عمر میں سے 30 سال مینج کرنا پڑے گا، پہلے بچپن، ایجوکیشن، اس کے بعد کمانے لگے گا، بلکہ میں تو کہوں گا کہ 30 میں اور 10 ایڈ کیجئے، 40، کیونکہ کمانا اور سیونگ کرنا تو کمانے کے بعد ہوگا۔ اب 60-70 میں سے 70 میں سے 40 نکال دیتے ہو، 30 بچتے ہیں، اور پھر اس میں سے مائنس کر دیجئے 10 سال ضعیفی کے، ریٹائرمنٹ کے، کمزوری کے، تو بچے 20 سال۔ 20 سال کے مال کے مالک بننے پر 6 فٹ کا انسان اتنا اتراتا ہے تو اندازہ لگائیے کہ آسمان اور زمین کے خزائن جس کے قبض قدرت میں ہیں، وہ اپنی مرضی سے بندوں میں سے جسے چاہتا ہے تھوڑے سے مال کا مالک بناتا ہے، تو آزمائش، ایگزامنگ ہے کہ مال کی محبت میں پڑھ کر بندہ ہلاک ہوتا ہے، یا پھر مختصر وقت کے لیے اللہ اپنی عنایت سے، اپنے فضل سے جو مال کا مالک بنایا ہے اس کی شکر گزاری کر کے مالی عبادت کرتے ہوئے اللہ کی حقیقی محبت کا مظاہرہ کرتا ہے یا نہیں۔ یہ بہت اہم ترین کانسیپٹ ہے اسلام کا، مالی عبادت کا، کہ مال کی محبت ہی سب سے بڑی مہلک بیماری ہے، ہلاک کرنے والی، انسان کو ہلاک برباد کر دیتی ہے۔ مال کی محبت ہی تھی کہ جتنا بڑا مال کا محبت والا ہوتا، محبت کا مال کا پرستار ہوتا، وہ اتنا بڑا غدار سرکش خدا کا نافرمان رہا ہے، اور جتنا مال کی محبت کو اپنے دل سے نکال دیتا ہے اتنا ہی وہ خدا کا پرستار، خدا کا محبت کرنے والا ہوتا ہے۔ حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مثال دیتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں کہ سمجھو مال و دولت پانی ہے، مال و دولت پانی ہے، اور کشتی، شپ، انسان کا دل ہے۔ جب تک شپ پانی پر چلتی ہے، منزلیں طے کرتی ہے، طوفانوں سے کھیلتی ہے،
لیکن ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتی ہے، پہنچ جاتی ہے سلامت کے ساتھ، اگر اسی شپ میں ایک چھوٹا سا ہول ہو جائے، چھوٹا سا سوراخ ہو جائے، تو پھر پانی کہاں آئے گا؟ شپ میں داخل ہو جائے گا، کشتی میں آ جائے گا. اور جب کشتی میں پانی آنے لگے، دھیرے سے بھی، دھیرے دھیرے ہی صحیح آنے لگے، تو ڈوبنا یقینی ہو جاتا ہے. امیر المومنین علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں، اس لیے اپنی کشتی کو دیکھتے رہو، نگرانی کرتے رہو، چھوٹے سے ہول پر بھی، چھوٹا بھی ہول پڑنے مت دو، تو پھر سمجھ لو کہ تم صحیح سلامت اس دنیا سے سفر کرتے ہوئے نکل جائیں گے. تو مال و دولت کی محبت ہی انسان کو برباد کرتی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ جتنی عبادتیں لگائے ہیں، ان عبادتوں کو اللہ تعالیٰ شرط مشروط کر دیے ہیں، کنڈیشنل. نماز پڑھنا کمال کی بات نہیں، نماز خشیت کے ساتھ، خلوص کے ساتھ، محبت کے ساتھ، ڈر کے ساتھ، لکھائے رب کے ساتھ، اللہ سے ملاقات کے جذبے کے ساتھ ہوتی ہے، تو وہ عبادت ہے، ورنہ ایکٹنگ ہے، ورنہ صرف ایکسرسائز ہے، کوئی ریٹرن نہیں ملے گا. روزہ، حج، یہ ساری چیزیں، ویسے ہی مالی عبادت کا منشا بھی. اسی لیے جتنی بھی عبادتیں ہیں اس کے لیے اللہ تعالیٰ قرآن عظیم میں فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں، للہ، اللہ کے لیے، لوجہ اللہ، اللہ کی چاہت کے لیے، اللہ کے دیدار کے لیے، یہ کنڈیشن لگائے ہیں. تو مالی عبادت میں بھی جب تک آدمی اخلاص کا پیکر نہ بنے، اس وقت تک مالی عبادت حاصل نہیں ہوتی. مالی عبادت لگانے کا منشا یہ ہے کہ مسلمانوں کا اکانومی سسٹم، اکنامک سسٹم، یہ کنٹرول میں رہے، ان بیلنس نہ ہو، نظام معیشت ایک جگہ ٹکر نہ رہے، سب کو حصہ ملتا رہے، اس لیے لگائے. اور دوسرا، محتاجوں کی، ناداروں کی، کمزوروں کی، بے بسوں کی مدد بھی ہو جائے اس وجہ سے. اب ایک حدیث شریف میں آپ کے سامنے رکھوں گا جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ سبعۃ نفر یظلہم اللہ فی ظلہم یوم لا ظل الا ظلہ. اللہ تعالیٰ حشر کے میدان میں جب نفسا نفسی ہوگی، وحشت اور خوف ناکی ہوگی، انسان حواس باختہ ہوگا، اس وقت اللہ تعالیٰ، جس دن اللہ تعالیٰ کے سائے کے سوا کوئی سایہ نہیں ہوگا، سات افراد، سات گروہ ایسے ہیں جو اللہ کے سائے میں ہوں گے، اللہ تعالیٰ کے سائے میں ہوں گے. سات میں سے ایک ہے خفیہ طور پر، ہیڈن طور پر، اللہ کی راہ میں مال و دولت خرچ کر کے اللہ کی محبت کا سچا مظاہرہ کرنا. تو یہ رمضان المبارک، یہ مبارک مقدس مہینہ مومن بندوں کو بتا رہا ہے کہ روزہ پاکی کا ذریعہ، لکلی شعین زکوٰۃ ہر چیز کی پاکی کا ذریعہ ہے، وہ زکوٰۃ الجسدی الصوم جسم کی پاکی کا ذریعہ، روزہ مال کی پاکی کا ذریعہ، زکوٰۃ، عشر، صدقات، فطرے وغیرہ وغیرہ ہے یہ چیزیں. تو رمضان المبارک کا مقدس مہینہ ایک مومن بندے کو پاک، صاف، کلین شیف، شائن کر کے ابھارتا ہے، نکھارتا ہے، تاکہ بندہ اس دنیا میں منور ہو جائے، اس دنیا میں پاک ہو جائے، تو پھر پاک رب العالمین کے پاک دربار میں، پاکی کی حالت میں پہنچنے میں اسے سہولت ہو جائے گی. اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہ مالی عبادت لگائی، اور مالی عبادت کے ساتھ ساتھ مقصد یہ ہے کہ بندے پاک ہو اور پرہیزگار بن جائے. مال کی محبت نہیں، مال تو تھوڑے عرصے کے لیے دے رہا ہے، اگر زیادہ مال آیا تو ذات سے تو تھوڑا استعمال کرے گا، بعد میں لڑائی جھگڑے کا ذریعہ بنے گا، بعد میں تقسیم کا مسئلہ بنے گا، اس کے لیے چھوڑ رہا ہے. انسان کو غور کرنا ہے کہ اتنے مختصر وقت میں کتنے پیسے سے، کتنی دولت سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اس دنیا سے چلا جائے. اگر اللہ اپنے فضل سے مال و دولت زیادہ دے رہا ہے تو سمجھیے یہ آزمائش ہے، مال تھوڑا دے رہا ہے تو سمجھیے کہ یہ آزمائش ہے، دے کر بھی آزما رہا ہے، نہ دے کر بھی آزما رہا ہے.
تو ہر حال میں محبت کا محور اور مرکز، فل اسٹاپ اگر ہو تو اللہ کی محبت، بس یہ ایک نتیجہ ہو۔